خود امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے والدین کی آرزو کی ہے. حدیث میں آتا ہے امام سیوطی نے اس کو الحابل الفتاوی میں لکھا ہے, امام ہیثمی نے بھی اس کو کنز الامال میں لکھا ہے. ایک دن حضور نماز عشاء پڑھانے آئے, نماز عشاء پڑھانے کے لیے مصلی پہ کھڑے ہوئے تا حد نظر صحابہ تھے, حضور کو دیکھ کر ادب سے کھڑے ہو گئے, بس آنکھیں چھلکنے لگی. پھر حضور نے روتے روتے کہا, لو ادرکت والدی او احدہما, کاش آج میرے ماں باپ زندہ ہوتے یا ان میں سے کوئی ایک ہی زندہ ہوتا. انسان نے دکھوں کی زندگی گزاری ہو, بعد میں اللہ خوشحالیاں دے دے, تو انسان آرزو کرتا ہے کہ کاش آج میرے ماں باپ زندہ ہوتے, میرے دکھوں بڑا دور دیکھا تھا, آج سر پہ عزتوں کی سجی ہوئی دستار بھی دیکھتے, میری غربت دیکھی تھی دولت کی ریل پیل بھی دیکھتے, میرے گھر میں پریشانیاں دیکھی تھی, میرے گھر کے آنگن میں محبتوں کے کھلے ہوئے گلاب بھی دیکھتے. آرزو کرتا ہے, تمنا کرتا ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے والد تو اس وقت انتقال کر گئے تھے جب حضور شکم مادر میں تھے, والدہ اس وقت انتقال کر گئے جب عمر 6 سال تھی. ابوا کی ریت کے ٹیلے ہیں, مدینہ المنورہ سے واپسی ہے. حضرت آمنہ, حضرت ام ایمن اور حضور, 3 نفوس پہ مشتمل یہ قافلہ ہے, 2 اونٹ ہیں. حضرت آمنہ کو بخار ہو گیا, جان گئی کہ یہ میرا بخار جان لیوا ثابت ہوگا. ام ایمن کو بلایا, حضور کا ہاتھ پکڑ کے ان کے ہاتھ میں دیتے ہوئے کہا, ام ایمن میرے اس بیٹے کو بحفاظت امیر قریش عبد المطلب تک پہنچا دینا. اور پھر اپنے بیٹے کو پاس بٹھایا, سر پہ ہاتھ رکھا, پیار کرنا چاہا اور کوئی باتیں کرنا چاہی, لیکن ضبط کے سارے پیمانے ٹوٹ گئے, آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے. بیوہ ماں نے جب اپنے در یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھا تو پھر عرب کی ریت کے ذرے بھی رونے لگے. سیدہ آمنہ نے روتے ہوئے چند جملے کہے جو ابن حشام نے محفوظ کیے, کہا, بیٹا ہر نئی چیز نے پرانی ہو جانا ہے اور ہر باقی نے فنا ہو جانا ہے, میں بھی جا رہی ہوں, وہ ذکری باق, لیکن میرا ذکر نہیں مٹے گا, وہ ولد تو تہرا, اس لیے کہ تیرے جیسا پاکیزہ بیٹا چھوڑ کے جا رہی. جن ماؤں کے بیٹے اتنے اچھے ہوں ان ماؤں کا تذکرہ نہیں مٹا کرتا. یہ جملے کہے اس کے بعد حضرت آمنہ نے آنکھیں بند کر لی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ماں کے جست پہ پھوٹ پھوٹ کے روئے, ریت کے ٹیلے میں ماں کی تدفین کی, اوپر مٹی انڈھیل دی, آنسوں کا چھڑکاؤ کیا. آج ہو بھی کیا سکتا تھا, مدینہ تو رسول میں حضور کی والدہ فوت ہوتی تو آقا کریم کے لیے, ماں کے لیے کتنے صحابہ جنازے میں آتے, کتنے لوگوں کا ہجوم ہوتا, جنت سے فرشتے بھی پھول لے کر آتے, لیکن آج نہ کوئی جنازے میں شامل ہے. وہ کیا, کسی نے کہا, تجھے کن پھولوں سے ہم کفن دیں, تو جدا ہی ایسے موسموں میں ہوا جب درختوں کے ہاتھ پھولوں سے خالی تھے. حضور آنسوں کا چھڑکاؤ کیا اور ام ایمن کے ساتھ چمٹ کے بیٹھ گئے, اور حضرت ام ایمن نے جناب عبد المطلب تک پہنچایا, اور 8 سال کی عمر تھی کہ عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی انتقال ہو گیا. ابن حشام نے لکھا ہے, جب امیر قریش کا جنازہ اٹھا تو پورا مکہ امٹ آیا, اور ایک بچہ تھا جس کی عمر 8 سال ہوگی, وہ کبھی اس دیوار سے لگ کے روتا تھا, کبھی اس دیوار کے ساتھ لگ کے روتا تھا. پھر شاب ابی طالب کی سختیاں بھی جھیلی, عام الحزن کا غم بھی کاٹا, طائف کے بازاروں میں پتھر بھی کھائے, پتے کھا کھا کے بھی گزر اوقات ہوا, مکے کے بازاروں میں اوجریاں بھی ڈالی جاتی رہی, کھدے ہوئے گڑوں کا سامنا بھی کیا, بچھے ہوئے کانٹوں سے بھی گزرنا پڑا, لیکن آج وہ وقت ہے کہ اللہ نے حکم صادر کر دیا, پتھر مارنے والے سن لیں, کانٹے بچھانے والے سن لیں, راہ میں گڑے کھودنے والے سن لیں, میرے نبی کی آواز سے اب تو آواز بھی اونچی نہ ہونے پائے. عمر کا سرمایہ ضائع کر دوں گا, تمہارے نام اعمال میں ایک نیکی بھی نہیں رہے گی. اگر نبی سے ملنا چاہتے ہو ڈائریکٹ نہ آ جاؤ, پہلے گھر جاؤ, پھر کوئی چیز لو, پھر بازار جاؤ, کوئی فقیر ڈھونڈو, اس کو صدقہ کرو, پھر میرے نبی کی چوکھٹ پہ آؤ. تمہیں پتا چلے کس چوکھٹ پہ آ رہے ہیں, ادب کے ضابطے سکھائے, خبردار نبی کے دروازے پہ اونچی آوازیں نہ لگانا, بلکہ نبی کی چوکھٹ پہ آ کے بیٹھ جاؤ, نبی اپنی مرضی سے آئے تو اپنے دل کی حاجت کہہ لو. قرآن اتر چکا ہے, ادب کی آیتیں نازل ہو چکی ہیں. آقا کریم گھر سے نکلے, صحابہ ادب سے کھڑے ہو گئے, حضور کی نظر پیچھے پلٹ کے 6 سال کی عمر میں ابوا کی ریت کے ٹیلوں میں گردش کرنے لگی, اور پھر آقا نے روتے روتے فرمایا, کاش آج میری ماں زندہ ہوتی اور میں لوگوں کو نماز عشاء پڑھا رہا ہوتا اور اس میں سورہ فاتحہ کی تلاوت کر رہا ہوتا, پھر میری ماں کو میرے ساتھ کوئی کام یاد آ جاتا. میری ماں دروازے کی چلمن کو سرکا کے کہتی, ابنی محمد,
میرے بیٹے محمد میری بات سنو. فرمایا لوگو میں اپنی نماز توڑ کے پہلے ماں کی بات کو سن لیتا. یہ ماں ہے جس کی محبت کو مصطفیٰ کریم نے بھی محسوس کیا ہے. اونچی مسندوں پہ بیٹھنے کا وہ مزہ نہیں جو ماں کے قدموں میں بیٹھنے کا مزہ ہے. اور وہ کیا کہا تھا خورشید گیلانی نے, وہ کہتا ہے کہ 5-star ہوٹلوں میں کھانا کھانے میں وہ لطف کہاں جو چولہے پہ پاس بیٹھ کے ماں کے ہاتھوں سے پکی ہوئی چپاتیاں کھانے میں مزہ ہے, اور عالی جناب حضرت صاحب اور اعلیٰ اور بھاری اور بھرکم لفظ سننے میں اور گارڈ آف آنر کا معائنہ کرنے میں وہ لذت کہاں ہے جو ماں کے اوئے ببلو کہنے کے اندر رکھا گیا ہے. ماں جب بولتی ہے تو اس کے لہجے میں جبریل بولتا ہے, ماں جب مسکرا کے دیکھ لیتی ہے تو لگتا ہے جنت کی ساری کلیاں کھل اٹھی ہیں. ایک شخص نے سین حرم میں اپنی ماں کو اپنے کندھوں پہ سوار کرا کے طواف کروایا اور پھر حضور کی خدمت کے پاس میں حاضر ہوا. عرض کی حضور میں نے کہ اپنی ماں کا حق ادا کر دیا ہے. کہا تو اس کی ایک مسکراہٹ کا بدل نہیں دے سکا. ماں جب مسکراتی ہے تو اس کے لہجے میں اتنی مٹھاس ہوتی ہے, میں کہتا ہوں ساری دنیا کے شہد نچوڑ دیے جائیں اتنی محبت پیدا نہیں ہوتی جتنی محبت ماں کے لہجے میں ہے جب وہ بیٹے کو اوئے ببلو اوئے مٹھو کہہ کے پکارتی ہے, اوئے بیٹا کہہ کے پکارتی ہے, آواز دیتی ہے تو ماں کے لہجے کے اندر وہ رس گل رہا ہوتا ہے کہ حوریں بھی آفرین آفرین کر رہی ہوتی ہیں. ماؤں کے بے ادب ہاتھ جوڑ کے ماؤں سے معافی مانگ لیں, باپ کے گستاخ ہاتھ جوڑ کے باپ سے معافی مانگ لیں, یہ سرمایہ زندگی میں نہیں ملے گا. عموماً قدر نعمت زوال نعمت کے بعد ہوتی ہے. آؤ ماں باپ کی قدر کو پہچانیں اور اللہ کی رحمتوں کو لوٹیں. علامہ اقبال کی جب والدہ فوت ہوئی تو وہ پھوٹ پھوٹ کے روئے, جوان ہونے کے باوجود ان کی آنکھوں سے آنسو نہیں تھمتے تھے, اور پھر روتے روتے کہتے تھے آہ وطن میں ہوگا اب کس کو میرا انتظار, کون میرا خط نہ آنے سے رہے گا بے قرار, آرزو لے کے تیری خاک کے تربت پہ آؤں گا, اب دعائے نیم شب میں کس کو میں یاد آؤں گا. کون پچھلے پہر اٹھ کے دعا کرے گا, ماں ہی دعا کرتی ہے. ماں کے جب ہاتھ اٹھ جاتے ہیں تو اجابت کے سارے دروازے کھل جاتے ہیں. ماں جب بولتی ہے اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیتی ہے اللہ رحمت کے سارے دروازے کھول دیتا ہے اور قریب آ کے ماں کی فریاد کو سنتا ہے. ماں کی دعا جو اولاد کے حق میں ہے, مظلوم کی دعا اور مسافر کی دعا, حدیث میں آتا ہے یہ تین دعائیں ایسی ہیں جو رد نہیں ہوتی. تو ماں کی دعائیں لیں, ان کی خدمت کریں اور والدین کی رضا چاہیں. اللہ مجھے آپ کو توفیق عمل نصیب فرمائے. خود امام الانبیاء صلی اللہ